बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, सूरह कौसर कुरान पाक की मुख्तसर तारीन सूरह है, लेकिन ये सूरह जितनी ज़्यादा मुख्तसर है, फ़जीलत और ताकत के एतबार से उतनी ही ज़्यादा बड़ी है। और यही वजह है कि हमारे यहाँ बच्चे बच्चे को सूरह कौसर याद होती है। आज की वीडियो में आपको सूरह कौसर का एक बेहद ताकतवर वजीफ़ा बताने जा रहे हैं। ये 100% काम करने वाला वजीफ़ा है और सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर ये वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी और किस्मत को बदल कर रख देगा। इस वजीफ़े को कर लेने के बाद आपकी हर मुराद और हर हाजत ऐसी पूरी होगी जैसे पूरी होने का हक बनता है। सूरह कौसर के इस वजीफ़े को आप माल और दौलत हासिल करने के लिए भी कर सकते हैं, या फिर बड़ा घर और बड़ी गाड़ी के लिए भी कर सकते हैं, या फिर आप इस वजीफ़े को दुश्मन से बचने या दुश्मन को ज़लील करने के लिए भी कर सकते हैं, या फिर अगर आपका रिश्ता नहीं हो रहा तो अपने रिश्ते के लिए भी इस वजीफ़े को किया जा सकता है। कोई ऐसी आपकी दुआ है या कोई आपकी ऐसी हाजत है जो अभी तक अल्लाह ने कबूल नहीं की हो, तो उस दुआ और हाजत की कबूलियत के लिए भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। या खुदा न खास्ता आप बे औलाद हैं तो आप औलाद के लिए भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। यानी कहने का मतलब ये कि आप किसी भी मसले या बड़ी से बड़ी हाजत के लिए इस वजीफ़े को कर सकते हैं, क्योंकि सूरह कौसर का ये वजीफ़ा उन चंद वज़ाइफ और अमलियात में है जो कि फ़कीर को बादशाह और बदनसीब को किस्मत वाला बनाने की ताकत रखते हैं, और वह भी सिर्फ 3 दिन के अंदर। इसलिए फिर चाहे आप दौलतमंद होना चाहते हैं या फिर आपका कोई और मकसद है, तो इस वजीफ़े को ज़रूर करें। वजीफ़ा आपने करना कैसे है और इस वजीफ़े को करते वक्त आपने किन किन बातों का ख़ास ख्याल रखना है, इसको जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो के हर सेकंड में कुछ ना कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको आपने समझना बहुत ज़रूरी है। इंशाअल्लाह इससे आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। सूरह कौसर को अगर कुरान पाक की सबसे मुख्तसर लेकिन सबसे ताकतवर तारीन सूरह कहा जाए तो ये गलत ना होगा। सूरह कौसर की इस फजीलत की वजह इसकी ताकत है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस सूरह को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रंजो गम दूर करने और आपको दिलासा देने के लिए उतारा था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवान बेटा वफ़ात पा गया तो उसके बाद आप रंजीदा और गमगीन हो गए, लेकिन मुश्रिकों ने इस मौके का फ़ायदा उठाया और आपको अख्तर कहना शुरू कर दिया, यानी जिसकी कोई औलाद नहीं है। जिसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज़ीद रंजीदा हो गए, जिसके बाद अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने के लिए सूरह कौसर नाजिल फरमाई। इस सूरह में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि असल में जो आपको अख्तर कहते हैं वह खुद अख्तर हैं, और जो कहते हैं कि आपका कोई नाम लेवा ना होगा, असल में उनका कोई नाम लेवा ना होगा। वह बेनाम हो जाएंगे और आपका नाम क़यामत तक बाकी रहेगा। और प्यारे दोस्तों, वैसा ही हुआ। इसी तरह क़यामत के दिन अल्लाह ताला की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक चश्मा अता किया जाएगा, जिसके पानी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के गुनहगारों की बख्शिश करवाएंगे, और उस चश्मे का नाम भी कौसर होगा। अब सूरह कौसर के वजीफ़े की बात कर लेते हैं। ये 3 दिन का वजीफ़ा है, लेकिन इंतहाई मुजर्रब, बरकत वाला और ताकत वाला वजीफ़ा है। जो कोई अल्लाह ताला का पूरा तवक्कुल और यकीन रखते हुए इस वजीफ़े को कर लेगा, वह 3 दिन के अंदर अंदर अपनी आँखों के सामने ऐसी करिश्माई और मुअज्जिज़ात होते हुए देखेगा कि उसे खुद अपनी आँखों पर भी यकीन नहीं आएगा। इस वजीफ़े को आप दौलत के लिए भी कर सकते हैं, बड़ा घर बड़ी गाड़ी के लिए भी किया जा सकता है, अपने मनपसंद रिश्ते के लिए भी आप कर सकते हैं। आपकी कोई हाजत है या आपकी कोई दुआ है, उसकी कबूलियत के लिए भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। या आपको खुदा न खास्ता कोई ऐसा बड़ा मसला दरपेश आ गया है या आप किसी मुसीबत में फंस गए हैं, तो उसके लिए भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। यानी कि आप अपने किसी भी मकसद या किसी भी हाजत या किसी भी दुआ के लिए इस वजीफ़े को कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये 3 दिन का वजीफ़ा है, लेकिन इस वजीफ़े को आपने किसी ख़ास दिन शुरू नहीं करना है। अब अपनी सहूलियत के मुताबिक किसी भी दिन इस वजीफ़े को शुरू कर सकते हैं। चाहे तो इतवार वाले दिन शुरू कर लें, चाहे तो पीर वाले दिन, चाहे तो जुमेरात वाले दिन, चाहे तो जुमे वाले दिन। किसी भी दिन इस वजीफ़े को शुरू किया जा सकता है। लेकिन जब आपने इस वजीफ़े को शुरू करना है
تو آپ نے اس میں کوئی ناغہ نہیں کرنا ہے، لگاتار 3 دن اس وظیفے کو آپ نے کرنا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ نے جمعے والے دن اس وظیفے کو کرنا شروع کیا تو آپ نے جمعہ، ہفتہ اور اتوار یا 3 دن لگاتار اس وظیفے کو کرنا ہے۔ تو جمعے والے دن جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں اس کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا شروع کرنا ہے۔ میں جمعہ کے دن سے آپ کو سمجھا رہی ہوں، لیکن آپ اس وظیفے کو جس بھی دن شروع کریں گے اس دن فجر کی نماز سے شروع کریں گے۔ آپ جمعے کے دن اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو آپ فجر کے بعد شروع کر دیجئے۔ جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں تو آپ نے جا نماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے اپنے دل میں اس حاجت کے بارے میں، اس مسئلے کے بارے میں یا اپنی اس خواہش کے بارے میں سوچنا ہے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ دولت حاصل کرنے کے لیے، بڑے گھر یا بڑی گاڑی کے لیے اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو آپ نے اس کے بارے میں سوچ لینا ہے، یا اگر آپ کسی اور مسئلے کے لیے جیسے کہ اپنے رشتے کے لیے اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو آپ نے اپنے رشتے کا خیال اپنے دل میں رکھ لینا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی من پسند جگہ آپ کا رشتہ کروا دے۔ اب جب آپ نے سوچ لیا، شروع میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینے کے بعد آپ کو سورہ کوثر کو 11 بار پڑھنا ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ یہ آپ کو سورہ کوثر کو 11 بار پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر 11 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد آخر میں آپ کو 11 مرتبہ پھر سے وہی درود پاک پڑھنا ہے۔ جمعے کے دن فجر کے بعد آپ نے اتنا کام کر لیا۔ جب آپ عصر کی نماز ادا کر لیں تو عصر کی نماز ادا کر لینے کے بعد آپ نے جا نماز پر بیٹھے رہنا ہے، اور پھر سے آپ نے اپنے دل میں وہی مقصد اور حاجت لے آنی ہے۔ شروع میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر آپ کو سورہ کوثر کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آخر میں 11 مرتبہ پھر سے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد جمعے والے دن ہی آپ عشاء کی نماز ادا کر لیں تو آپ جا نماز پر بیٹھے رہیں، اور پھر سے اس مقصد، اس حاجت کو اپنے دل میں لے آنا ہے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں۔ شروع میں 11 مرتبہ آپ کو درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ کو سورہ کوثر کو 11 بار پڑھنا ہے، پھر آپ کو آخر میں 11 مرتبہ وہی درود پاک پڑھ لینا ہے، اور اب آپ نے دعا کرنی ہے۔ دعا میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے اس مقصد، اس حاجت کا ذکر کرنا ہے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کر لینی ہے۔ اب جمعے کے بعد ہفتے کے دن پھر سے جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں تو فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے جا نماز پر بیٹھے رہنا ہے۔ شروع میں آپ کو 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ کو سورہ کوثر 11 بار پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ کو پھر سے 11 مرتبہ وہی درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد میں ہفتے والے دن ہی جب آپ عصر کی نماز ادا کر لیں تو آپ نے نماز ادا کرنے کے بعد جا نماز پر بیٹھے رہنا ہے، پھر سے آپ نے اس مقصد، اس حاجت کو اپنے دل میں سوچنا ہے۔ شروع میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، سورہ کوثر کو آپ کو 11 بار پڑھنا ہے، پھر آخر میں آپ کو وہی درود پاک 11 بار پڑھنا ہے۔ اور پیارے بہنوں بھائیوں، ہفتے والے دن ہی جب آپ عشاء کی نماز ادا کر لیں تو عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد پھر سے آپ جا نماز پر بیٹھے رہیں۔ سب سے پہلے آپ نے اس مقصد، اس حاجت کے بارے میں دل میں سوچنا ہے جس کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ پھر آپ کو شروع میں 11 مرتبہ درود پاک کو پڑھ لینا ہے، سورہ کوثر کو آپ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں آپ کو 11 مرتبہ درود پاک کو پڑھ لینا ہے۔ اور اس کے بعد پھر سے آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے اپنے مقصد اور اپنی حاجت کو دل میں رکھ کر، یا جو بھی آپ کو مسئلہ، جو بھی آپ کی پریشانی ہے اس کے بارے میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ اور اسی طرح آپ نے یہ عمل اتوار والے دن بھی ریپیٹ کر لینا ہے، اور اس طرح سورہ کوثر کا یہ 3 دن کا بے حد طاقتور وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ جیسا کہ ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ یہ بے حد طاقتور اور مجرب وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ اللہ پر پورا توکل اور ایمان رکھتے ہوئے اس وظیفے کو کریں گے تو پہلی بار میں ہی آپ کا جو بھی مقصد ہوگا، جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، یا جو بھی آپ کا مسئلہ اور پریشانی ہوگی وہ حل ہو جائے گی۔ لیکن اگر آپ پہلی بار میں آپ کی حاجت پوری نہیں ہوتی تو آپ نے اگلے ہفتے پھر سے ایک بار اس وظیفے کو کر لینا ہے، اور تب تک اس وظیفے کو کرتے رہنا ہے جب تک آپ کا مقصد یا حاجت پوری نہ ہو جائے۔ اس ویڈیو کو میں نے پوری ڈیٹیل میں آپ کو بتایا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹ میں ماشاء اللہ یا سبحان اللہ ضرور لکھیں۔
میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ جتنے لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، میرے مولا ان لوگوں کے دلوں کی تمناؤں کو تو اپنے محبوب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، ان لوگوں کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے۔ آمین، اللہم آمین۔